السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون ناظرین کرام ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کی نشست کا موضوع ہے اخلاق حسنہ اخلاق حسنہ کے طور پر اللہ رب العزت نے اہل اسلام کو اہل دین کو امت مسلمہ کو بہت ساری باتیں سمجھائی جس میں سے ایک چیز امانتوں میں خیانت کا نہ کرنا یہ اہل ایمان کی صفات میں سے ایک صفت ہے جو امانتیں ان کے پاس موجود ہوتی ہیں اس میں وہ ہرگز خیانت نہیں کرتے امانت کا دائرہ بڑا وسیع ہے ہم سمجھتے ہیں کہ امانت بس یہ ہے کہ ہمارے پاس کسی کی رقم رکھی جائے اور اس میں خیانت نہ ہو جس کا مال ہے ہم اس کو لوٹا دیں یقیناً یہ بھی ایک طرح کی امانت ہے لیکن امانت کا دائرہ بڑا وسیع ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو آپ دیکھیں گے دین اسلام کو اگر آپ پڑھیں گے یہ باتیں آپ کے سمجھ میں آئیں گی کہ بیوی کے راز کو بھی محفوظ رکھنا امانت ملاقات میاں بیوی کے درمیان جو ہوتی ہے کئی باتیں ان کے درمیان ہوتی ہیں کئی معاملات جو ان کے درمیان ہوتے ہیں کئی کام جو ان کے درمیان ہوتے ہیں یہ بھی ایک طرح کی امانت یہ چیزیں محفوظ ہونا چاہیے آج معاشرے میں جو بگاڑ ہو رہا ہے یا میاں بیوی کے درمیان جو اختلافات ہو رہے ہیں اس کی وجوہات چاہے جو بھی ہوں ایک وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ میاں اور بیوی اس راز کو فاش کر دیتے ہیں خاص کر کے میاں اپنے دوستوں کے پاس جب حاضر ہوتے ہیں تو ان باتوں کو پیش کرتے ہیں جو باتیں پردے کے لائق تھیں جو باتیں امانت تھیں وہ باتیں لا کر بازار میں عام کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ بات اس کی بیوی تک پہنچتی ہے یا اس کے دیگر رشتہ داروں تک پہنچتی ہے تو فتنہ کھڑا ہوتا ہے لہذا امانتوں کو سمجھیں یہ بھی امانت ہے کہ آپ کے پاس کسی کا عیب ہے آپ اس عیب کو محفوظ رکھیں آپ اگر اس کی بھلائی چاہتے ہیں تو اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں یہ اس کے ساتھ بھلائی ہے آپ خیرخواہ ہونا چاہتے ہیں یا اس کی خیرخواہی چاہتے ہیں تو آپ اس تک پہنچیں جس کے اندر کوئی کمی ہے جس کے اندر کوئی کمزوری ہے آپ اس کی اصلاح کریں یہ نہیں کہ آپ اس کی کمزوری کو بازار میں لے آئیں یہ نہیں کہ آپ اس کی کمزوری کو اس کے دوست و احباب اس کے رشتہ داروں میں لے آئیں اور پھر اس کے عزت کے ساتھ کھلواڑ ہو اور مذاق ہو یہ بھی ایک طرح کی امانت میں خیانت ہے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون جنتی لوگ وہ ہیں فلاح پانے والے لوگ وہ ہیں جن کی صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون یہی وہ لوگ ہیں جو امانتوں کو پوری طرح سے ادا کرتے ہیں اور اس عہد کو اس وعدے کو بھی پورا کرتے ہیں جو انہوں نے کیا ہے عہد اور وعدہ اگر انہوں نے افراد سے کیا ہوگا لوگوں سے کیا ہوگا اس کو بھی پورا کرتے ہیں یا وہ عہد اور وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا ہے اس کو بھی پورا کرتے ہیں ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس روئے زمین پر جب تک زندہ ہیں ہم تیری عبادت کریں گے اللہ نے ہم سے پوچھا تھا الستُ بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں ہم نے کہا کیوں نہیں تو ہمارا رب ہے اس گواہی کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس روئے زمین پر آئیں اور اس وعدے کو پورا کریں اور اس عہد کو پورا کریں جو کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات سے کیا تھا ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھاتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون اے ایمان والو تم اللہ اور اس کے رسول کے معاملے میں خیانت نہ کرو جانتے بوجھتے بھی خیانت کر رہے ہو یہ درست نہیں ہے یہ صحیح نہیں ہے ایک مومن کی شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں امانتوں میں خیانت کرے یہ منافق کی صفت ہے یہ منافق کی پہچان ہے اذا اؤتمن خان جب اس کے پاس امانتیں رکھی جاتی ہیں تو اس میں وہ خیانت کرتا ہے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے مشرکین مکہ جو آپ کے جان کے آپ کے خون کے پیاسے تھے آپ کے پیچھے ہاتھ دھو کر کے پڑ گئے تھے، لیکن انہوں نے اس بات کا بھی اعلان کیا ہمارے درمیان اگر کوئی سچا ہے، اگر کوئی صحیح امانت دار ہے تو وہ ہے جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری اور دیانت داری کی گواہی مشرکین مکہ، کفار مکہ، اعداء اسلام بھی دیا کرتے تھے۔ تو ہم ایسے نبی کے ماننے والے ہیں، ہم ایسے نبی کے پیروکار ہیں، ہم ایسے نبی کی اتباع اور اطاعت کرنے والے ہیں، ہم پر بھی لازم ہے کہ ہم امانتوں میں خیانت نہ کریں، ہم امانتوں کو پورا کرنے والے بنیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ناظرین اکرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں، لا ایمان لمن لا امانت له، اس کا ایمان ہی نہیں ہے جو امانت کے معاملے میں دیانت دار نہ ہو، جو امانت میں خیانت کرتا ہو اس کا ایمان ہی نہیں ہے، اس کا ایمان درست نہیں ہے۔ تو ایک مومن کی شان ہے، ایک مومن کی یہ پہچان ہے کہ وہ امانتوں میں خیانت نہیں کرتا، جو امانتیں اس کے پاس موجود ہوتی ہیں ان امانتوں میں وہ پوری دیانت داری کے ساتھ اپنی زندگی کو کٹاتا ہے، گزارتا ہے، اور برابر اس طرح کے جو ہے معاملات لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، وَأَدُّوا الْأَمَانَةَ إِذَا اؤْتُمِنْتُمْ، تمہارے پاس جو امانتیں رکھی گئی ہیں اس معاملے میں تم خیانت نہ کرو بلکہ اس کو پوری طرح سے ادا کیا کرو، کیونکہ یہ مومن کی شایان شان نہیں کہ وہ امانتوں میں خیانت کرے۔ برابر امانتیں ادا کیا کرو اور اس امانت کو ان لوگوں تک پہنچایا کرو جو امانتیں ان کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کا حکم دیتا ہے کہ آپ امانتیں ان تک پہنچائیں جو امانتیں آپ کے پاس ان کی موجود ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اس کی تعمیل ہر امت مسلمہ پر لازمی اور ضروری ہے۔ اس معاملے میں اگر خیانت ہوگی تو پھر اس کا ایمان کمزور ہے، اور فلاح پانے والوں کی جو خوبیاں، جو اوصاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مومنون کی ابتدائی آیات میں بیان فرمائی ہیں، اس صفت سے اور اس خوبی سے ہم محروم ہو جائیں گے تو پھر فلاح اور کامیابی و کامرانی ہمارے لیے ناممکن بن جائے گی۔ ناظرین کرام، اخلاق حسنہ کی تعلیم دیتے ہوئے اسلام نے اس بات کی بھی تعلیم دی ہے کہ ہم پردہ پوشی کرنے والے بنیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، من ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی پردہ پوشی کرے گا قیامت کے روز، یعنی اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو بخش دے گا، اس کے وہ کمزوریاں جو اس کو برباد کرنے کے لیے کافی تھیں، اس کی وہ کمزوریاں جو اسے جہنم رسید کرنے والی تھیں، اللہ تبارک و تعالی اس کی اس خوبی کی وجہ سے اللہ اسے بخش دے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں پر پردہ چڑھا دے گا۔ ناظرین کرام، کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بخش دے؟ اللہ تبارک و تعالی یقیناً ہمیں بخش دے گا۔ یہ اس وقت ممکن ہے جب کہ ہم اپنے مومن بھائیوں کے گناہوں پر پردہ پوشی کریں۔ آج کسی کے گناہ، آج کسی کی کمزوری، آج کسی کا عیب محفوظ نہیں ہے۔ اگر آپ کے اندر کوئی کمی ہے، آپ کے اندر کوئی عیب ہے، آپ کے اندر کوئی غلطی ہے، تو اس سے پہلے کہ آپ کو احساس ہو اس گناہ کا، اس کمزوری کا، اس عیب کا، دیکھنے والا یا اس کو محسوس کرنے والا لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے اور اس کو بدنام کرنے کی فکر کرتا ہے، کوشش کرتا ہے۔ یہ بڑا عالمیہ ہے، یہ بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے۔ ایک مومن قرآن و سنت کا حامل، ایک مومن قرآن و سنت کا داعی، ایک مومن جو ہمیشہ اپنی فلاح اور بہبودی چاہنے والا، ایک مومن جو ہمیشہ سماج کا سدھار چاہنے والا، اور دوسری جانب اس کے اندر یہ عادت ہے، اس کے اندر یہ کمزوری ہے کہ کسی کا عیب اس سے چھپایا نہیں جاتا، تو دونوں چیزیں ٹکرا رہی ہیں، دونوں میں تضاد واقع ہو رہا ہے۔ تو ایسے انسان سے،
ایسے افراد سے سماج کے اندر سدھار ناممکن ہے۔ سماج کا سدھار ہم چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ سماج کا سدھار ہو، ہم چاہتے ہیں کہ معاشرے کی اصلاح ہو۔ یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے کہ ہم لوگوں کے عیوب پر پردہ ڈالیں، لوگوں کی کمزوریوں کو ہم چھپانے والے بنیں۔ اگر آپ اس کی خیرخواہی چاہتے ہیں، اگر آپ اس کی بھلائی چاہتے ہیں، بہتر یہ ہے کہ آپ اس تک پہنچیں، آپ اس سے عرض کریں کہ بھائی تمہارے اندر یہ کمزوری ہے، تمہارے اندر یہ خامی ہے، تمہارے اندر یہ خوبی ہے، آپ اپنے اندر سے اس خامی کو دور کرو، آپ اپنے اندر سے اس کمزوری کو دور کرو۔ یہ عادت آپ کے عزت میں اضافہ کرے گی، آپ کی یہ سوچ، آپ کی فکر، آپ کی شخصیت کو بنائے گی، سنوارے گی۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ایسے بہت کم افراد معاشرے میں ملتے ہیں۔ اگر اچھے لوگ بھی ہیں، برے لوگوں کے اثرات ان پر مرتب ہوتے ہیں، اور وہ بھی چند دنوں کے بعد لوگوں میں گھوم پھر کر عیوب کو ظاہر کرنے والا بنتا ہے۔ اگر ایسی ہماری سوچ ہوگی، اگر ایسی ہماری فکر ہوگی، تو یقیناً معاشرے کی اصلاح، سماج کا سدھار ہم جیسوں سے ممکن نہیں ہے۔ ناظرین کرام، یہاں رک کر کے میں یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس معاملے میں خواتین نے بہت ہی زیادہ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا ہے۔ خواتین کے زبان پر کوئی بات نہیں رکتی، خواتین سے کوئی چیز دیکھنے کے بعد رہی نہیں جاتی، وہ فوراً اس چیز کو لے کر اپنی ماں کے پاس، اپنے بہنوں کے پاس، اپنے سہیلیوں کے پاس پیش کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اپنے جگہ یہ سمجھتی ہے کہ مجھے اس کے ذریعے عزت ملے گی یا میرے عزت میں اضافہ ہوگا۔ یہ بالکل غلط ہے۔ مومنہ عورتوں کو چاہیے کہ اس معاملے میں وہ ہرگز خیانت نہ کریں، اور یہ ضرور سوچیں اگر تمہیں دوسروں کے عیوب، دوسروں کی برائیاں نظر آتی ہیں، یقیناً آپ کے اندر بھی کوئی نہ کوئی برائی ضرور ہوگی، آپ کے اندر بھی کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوگی، کہ آپ کو یہ نہیں معلوم میرے بھی عیوب، میرے بھی کمزوریاں ظاہر ہوگی اور پیش کی جائیں گی، مجھے بھی جو ہے بدنامی اٹھانا پڑے گا اور میرے بھی بے عزتی ہوگی۔ جو خاتون چاہتی ہے، جو مسلمان چاہتا ہے، میری عزت ہو، میری تکریم ہو، لوگ میرا ادب و احترام کریں، زمانے میں، معاشرے میں میرا مقام اور میرا دبدبہ باقی رہے، اس کے لیے لازمی ہے سب سے پہلے وہ دوسروں کی پردہ پوشی کرنے والا بنے۔ اس موقع پر رک کر کے میں ایک بات واضح کرنا چاہوں گا۔ بات آئی تھی عورتوں کو لے کر کے، عورتیں اس معاملے میں مردوں سے کچھ کم نہیں ہیں، اس معاملے میں عورتیں مردوں پر بازی مارتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ایک چیز، ایک کمزوری، کسی کا ایک عیب اگر ہماری خواتین میں سے کسی ایک خاتون کو معلوم ہو جائے، دیکھتے ہی دیکھتے جنگل کی آگ کی طرح وہ خاتون اس عیب کو سارے معاشرے میں، سارے خاندان میں، اپنے ملنے جلنے والے تمام سہیلیوں میں عام کرتے ہوئے پھرتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح کی غیبت سے روکا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھاتے ہوئے بیان فرمایا، وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، ایک طرح کی غیبت ہے، آپ عیوب کو دوسروں کے سامنے ظاہر کریں، ایک کی کمزوریوں کو دوسروں کے سامنے ظاہر کریں، ایک کے عیب کو آپ دوسروں کے سامنے پیش کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہی تو غیبت ہے، یہی تو غیبت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہرگز پسند نہیں کرتا، اور یہ مومن کی ہرگز شایع نشان نہیں ہے کہ وہ دوسروں کے عیوب کو ٹٹولیں، اور جب کسی کا کوئی عیب ملتا ہے اس عیب کو لوگوں کے درمیان عام کرتا ہوا پھرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے آپ کو یقیناً بہت ساری باتیں معلوم ہیں، آپ کے عادات، آپ کے اخلاق، آپ کے اطوار، آپ کی فکر آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے تھے، میرے سامنے لوگوں سے متعلق باتیں نہ پیش کیا کرو، کیونکہ میرے دل میں ہر ایک کے تعلق سے محبت ہے، میں ہر ایک سے محبت کرتا ہوں، میں ہر ایک کو چاہتا ہوں، کسی کی خامی، کسی کی کمزوری، کسی کا عیب تم میرے سامنے پیش نہ کرو۔ ہاں اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی کا عیب پیش ہوتا اور نیت یہ ہوتی عیب پیش کرنے والے کی، میں اس کے حق میں بھلائی چاہتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کو بلاتے جس کے اندر یہ عیب ہے اور اس کی اصلاح کر دی جاتی۔ ناظرین کرام، اخلاق حسنہ کے طور پر اسلام نے ہمیں بہت ساری باتیں سمجھائی ہیں، جس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ بڑے چھوٹوں پر شفقت کریں، اور چھوٹے
بڑوں کا ادب و احترام کریں، ان کے عزت و تکریم کریں۔ لیس منا من لم يرحم صغیرنا ولم يؤقر کبیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو بڑا ہو کر چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، جو چھوٹا ہو کر بڑوں کا ادب و احترام نہ کرے، ان کی توقیر نہ کرے، ان کی عزت نہ کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایسوں سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایسوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج ہمیں یہ چیز نظر آ رہی ہے، بڑوں کا کوئی ادب نہیں ہے، بڑوں کا کسی بھی طرح کا احترام آج چھوٹوں کے دلوں میں نہیں ہے۔ اس کے کیا وجہ ہے، اس کے کیا اسباب ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ، اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ وہ اپنے بڑے کے اندر کوئی ایسی بڑائی نہیں دیکھتے، وہ اپنے بڑے کے اندر کوئی اچھائی اور خوبی نہیں دیکھتے جس کے بعد ان کی عزت و تکریم ہو، جس کے بعد وہ چھوٹے ان کا ادب و احترام کرنے والے بنیں۔ بڑوں کو چاہیے وہ اپنے اندر بڑائی کو باقی رکھے۔ عمر کے حساب سے آدمی جینے کی کوشش کرے، ایک آدمی 60-70 سال کا ہو کر چھوٹوں کی طرح اگر حرکت کرتا ہے، چھوٹوں کی طرح حرکات اور سکنات اس کے اندر موجود ہیں، ظاہری بات ہے چھوٹے اس کا ادب و احترام نہیں کریں گے، چھوٹوں کے دلوں میں اس کی تعظیم و تکریم کا مادہ نہیں ہوگا۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ چھوٹے بڑوں کے ساتھ نازیبا سلوک کریں، ان کے ساتھ نازیبا حرکات کریں، ان کی تعظیم و تکریم نہ ہو۔ چھوٹوں پر لازم ہے کہ ہر صورت میں وہ بڑوں کا ادب و احترام کریں۔ اسی طرح سے بڑوں پر بھی لازم ہے کہ وہ چھوٹوں کے سر پر شفقت اور محبت کا ہاتھ پھیرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر اپنے دسترخوان پر ایک بچے کو دیکھا جو اپنے برتن میں ہاتھ کبھی ادھر تو کبھی ادھر مار رہا ہے۔ پیارے نبی نے بڑے محبت بھرے انداز میں، بڑے شفقت بھرے انداز میں، بڑے رحم و کرم بھرے انداز میں سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں، یا غلام سم اللہ، اے بیٹے اللہ کا نام لو، اللہ کے نام سے کھانا کھاؤ، وکل بیمینک وکل مما یلیک، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، سامنے سے کھاؤ۔ یہ کتنا محبت بھرا انداز تھا، یہ کتنا پیار بھرا انداز تھا۔ کیا آج ایسی عادت سے، کیا ایسے اخلاق سے ہم متصف ہیں؟ کیا ایسے اوصاف سے ہم اور آپ متصف ہیں؟ اگر نہیں ہیں تو ہمیں ایسے اوصاف کا حامل ہونا چاہیے۔ اگر یہ خوبیاں ہمارے اندر موجود نہیں ہیں، ان خوبیوں کو ہمارے اندر لانے کی ضرورت ہے، ورنہ چھوٹوں کے دلوں سے تعظیم و تکریم کا مادہ ختم ہو جائے گا۔ چھوٹوں کے دلوں میں جو ہماری محبت ہونی چاہیے تھی وہ محبت ختم ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے خادم رہ چکے ہیں، خادم سے بہتر مالک کے حالات کو کوئی نہیں جانتا، اور شوہر کے حالات بیوی سے بہتر کوئی نہیں جانتا، لیکن آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے تاثرات کو پڑھیں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق وارد ہوئے ہیں۔ آپ کی کسی بھی زوجہ مطہرہ نے یہ بات نہیں کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات و اطوار، آپ کے بات چیت سے ہمیں تکلیف ہوئی ہے۔ وہیں پر وہ غلام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتے تھے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال خدمت کی ہے، اس دوران کبھی بھی آپ نے مجھے جھڑکا نہیں، کوئی غلطی ہو جاتی بڑے پیار محبت سے مجھے سمجھاتے، کوئی کمی اگر میرے اندر ہوتی تو بڑے پیار اور محبت سے اس کمی کو پورا کیا کرتے۔ یہ بڑوں کی صفت ہے، یہ بڑوں کی پہچان ہے، وہ اسی انداز میں چھوٹوں کی اصلاح کرتے ہیں۔ اگر آپ اس انداز کو، اس سلوک کو اختیار کرو گے، اس انداز میں اگر ان کی تربیت ہوگی تو وہ بچے جو آج چھوٹے ہیں کل وہ بھی باپ بننے والے ہیں، کل وہ بھی بڑے ہونے والے ہیں، وہ بھی اسی انداز سے، وہ بھی اسی طور طریقے کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنی اولاد کی اصلاح کریں گے۔ لیکن کیا کریں، کیا کہیں، آج جن چیزوں کی ضرورت، جن اوصاف کی ضرورت، جن خوبیوں کی تلاش بچوں کو ہے، وہ خوبیاں آج ماں باپ میں بچوں کو نہیں مل رہی ہیں۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے، آپ نماز کی حالت میں، آپ خطبہ دینے کے دوران، آپ کے دو ننھے منے پیارے نواسے حضرت حسن و حسین دوڑتے ہوئے آتے، حضرت حسن و حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین دوڑتے ہوئے آتے، آپ فوراً لپک کر کے انہیں لیتے، آپ گلے سے انہیں لگاتے، آپ سجدے کی حالت میں ہیں، کوئی
پیٹ پر سوار ہو جاتا، رکوع کی حالت میں پیٹ پر سوار ہو جاتا، سجدے کی حالت میں رکوع کی حالت میں ہے نیچے سے نکل جاتے، سجدے کی حالت میں ہے اوپر آ جاتے، اور کبھی اکبار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ نے حضرت امامہ کو نمازی کے دوران اٹھا کر کے نماز ادا کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ وہ اوصاف ہیں جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتے ہیں، اگر ہم بڑے ہیں تو ہمارے اندر بڑائی ہونی چاہیے اور ہم اسی انداز سے اپنے بچوں کی تربیت کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، حضرت انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک موقع پر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کو ماننے سے انکار کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً مجھے ڈانٹا نہیں، مجھے غصہ نہیں کیا، نہ ہی مجھے برا بھلا کہا ہے، اور نہ ہی میری یہ نیت تھی کہ میں آپ کو فلاں کام نہیں کروں گا، میں نے ایسے ہی میں کہہ دیا۔ اس کے بعد میں چلا اور بچوں میں کھیلنے میں مشغول ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں دیکھتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر کے مجھے دیکھ رہے ہیں، میں آپ کی عادت سے اتنا متاثر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صفت سے میں اتنا متاثر ہوا، جس کے بعد میں فوراً وہ کام جس کو کرنے سے میں نے انکار کیا تھا فوراً کر گیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اختیار کرنے کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی آج باپ کو بھی ضرورت ہے، وہیں پر ماں کو بھی ضرورت ہے۔ ماں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی بڑے شفقت اور محبت بھرے انداز میں اپنے بچے کی اصلاح کرے، اپنے بچے کی تربیت کرے، اپنے بچے کی تعدیب کرے۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، مگر آج کی نشست کا وقت ختم ہوا چلا ہے، اگلی نشست میں ہم ایک اور موضوع کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔